أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. یہ سورہ نور کی چند آیات ہیں جو کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہیں. آیت نمبر 51، 52 اور 53، ان میں اللہ رب العزت نے مومنین کا کردار بیان کیا ہے کہ مومن کیا کرتے اور کیا کہتے ہیں. اور گزشتہ درس میں منافقین کے بارے میں ذکر تھا کہ منافقین کا کیا قول و کردار ہوتا ہے. اگر انہیں یہ معلوم ہو کہ ہمارا کیس کمزور ہے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہیں لے کے جاتے ہیں. انہیں معلوم ہے کہ وہاں سے ایک دو ٹوک فیصلہ ہوگا اور اس میں کسی کی رو رعایت نہیں کی جائے گی، کوئی مسلمان ہو، کافر ہو، یہودی ہو، عیسائی ہو. لیکن جب کبھی انہیں یہ معلوم ہوتا کہ ہمارا کیس مضبوط ہے تو پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنا کیس لے جاتے. اس کے برعکس اہل ایمان کا قول و عمل، اللہ رب العزت نے یہ بیان فرمایا، انما کانا قول المومنین، جو اہل ایمان ہیں وہ کیا کہتے ہیں، اذا دعوا الى اللہ ورسولہ، جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف دعوت دی جائے، بلایا جائے، لیحکم بینہم، تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مابین فیصلہ کریں، اس وقت ان یقولوا، وہ کہتے ہیں سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. یہ دونوں کلمے سمعنا واطعنا بڑے مشہور ہیں. کوئی بھی آدمی تھوڑا سا بھی دین کے ساتھ اور عربی زبان کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، عربی سے تعلق نہ بھی ہو، دین سے تعلق ہے، تو وہ چونکہ یہ کلمہ بار بار صحابہ اکرام کہا کرتے تھے، سمعنا واطعنا، سمعنا واطعنا، ہم نے سنا، ہم نے مانا، ہم نے سنا، ہم نے قبول کیا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. اہل ایمان کا یہ قول و کردار ہے کہ جب انہیں بلایا جائے کہ آؤ اور اپنا معاملہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی عدالت میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پیش کرو،
تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی، فوری طور پر وہ قبول کرتے ہیں. یہاں بھی لفظ ہے اذا دعوا الى اللہ ورسولہ، جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف پکارا جائے، دو ہیں اللہ اور رسول کی طرف. لیکن لیحکم بینہم یہ مفرد کا صیغہ ہے، تاکہ وہ تمہارے مابین فیصلہ کرے. بلایا جائے گا دو کی طرف تو چاہیے تھا نا کہ دونوں فیصلہ کریں، دونوں کے فیصلے کی بات نہیں. پھر ایک مفرد کا صیغہ استعمال کر کے فرمایا کہ فیصلہ اللہ کے رسول کریں گے، جو کہ وہی فیصلہ ہوگا جو کہ اللہ کا فیصلہ ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کرتے، اپنی مرضی سے کوئی فیصلہ نہیں کرتے. جو کچھ بھی آپ اپنی زبان مبارک سے دینی معاملات میں کہتے ہیں وہ سراسر اللہ کا کہا ہوا ہوتا ہے. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، میرا نبی اپنی مرضی سے، ہوا کا معنی اپنی ذاتی خواہش، اپنی مرضی سے کوئی بات ہی نہیں کرتا. ان ہوا الا وحی یوحا، جو وحی ہوتی ہے وہی بیان کرتا. لہذا اللہ رب العزت نے لفظ پہلے اللہ رسول کی طرف بلایا جائے اور بعد میں کہا تاکہ اللہ کا رسول فیصلہ کرے. فیصلہ دونوں کا اللہ رسول کا ایک ہی ہوتا ہے. تو اہل ایمان کہتے ہیں سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، تابعداری کی. واولئک هم المفلحون، اور یہ لوگ ہیں جو کہ فلاح پانے والے ہیں. اللہ کے یہاں کامیابی، کامرانی اور فوز و فلاح صرف اسی کا حق ہے جو اللہ رسول کی باتیں مانتا ہے، ان کی اطاعت کرتا ہے، ان پہ چلتا ہے، وہ فلاح پانے والے ہیں. اولئک هم المفلحون، قرآن کریم میں بہت سارے کام ایسے ذکر کیے گئے جو کہ اچھے کام ہیں، نیک کام ہیں، اور ان کے کرنے والوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ فلاح پانے والے ہیں. سورۃ الفرقان کے بالکل شروع میں ہے قد افلح المؤمنون، قد افلح المؤمنون، مومن فلاح پا گئے. آگے 8-7 کام مسلسل بتائے کہ جو یہ کام کرتے ہیں وہ فلاح پا گئے. ایک فلاح پانے والے لوگوں کے کاموں میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ جب وہ اللہ رسول کی طرف بلائے جائیں تاکہ اللہ رسول فیصلہ کریں تو وہ فوراً کہتے ہیں سمعنا واطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. مین میخ باریک چونکہ چنانچہ وہاں نہیں ہوتا، سن لیا اور قبول کر لیا. اگر ایسا رویہ رہے، ایسا قول و کردار ہو، تو سمجھیں کہ یہ اہل ایمان ہیں اور یہ عند اللہ نجات پانے والے، فلاح پانے والے ہیں. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ، جو اطاعت کرے اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول کی، اللہ کی اطاعت کرے، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے. وَيَخْشَ اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرے، اللہ کے عذابوں سے ڈرتا رہے. وَيَتَّقْهِ، اور ساتھ ہی اس کے دل میں اللہ کا تقوی، خوف الہی بھی ہو. دل میں خوف الہی بھی ہے اور اللہ کے عذاب جو آخرت میں ملنے والے ہیں گناہگاروں کو، ان سے بھی ڈرتا رہے. تو ان کے بارے میں فرمایا فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، یہی ہیں جو کہ کامیابی پانے والے ہیں. فوز اور فلاح، یہ دونوں ملتے جلتے لفظ ہیں. أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، أُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، معنی تقریباً یہی ہے کہ وہ کامیابی پانے والے، فوز و فلاح پانے والے ہیں. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، اور انہوں نے اللہ کے ساتھ قسمیں کھائیں، قسمیں کھا کھا کر کہتے ہیں لَئِنْ أَمَرْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ، اگر آپ حکم ہوتے، اگر آپ حکم دیتے، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے قسمیں کھاتے ہیں کہ اگر آپ ہمیں حکم دیں، لئن امرتہم، اگر تم ہمارے ان ساتھیوں کو حکم دیں گے، لیخرجنہ، تو وہ یقیناً تمہارے ساتھ نکلیں گے. یعنی جہاد کے لیے نکلنے کا اعلان کریں تو یہ تمہارے ساتھ نکلیں گے. آپ کسی بھی کام کا حکم دیں گے تو یہ اس کام کے لیے فوراً کھڑے ہوں گے، تعمیل کریں گے. اللہ نے فرمایا لا تقسمو، قل لا تقسمو، اے میرے نبی ان سے کہہ دو کہ قسمیں کھانے کی ضرورت نہیں ہے. اب قسمیں کھا کھا کر یقین دلانے کے لیے اگر بالفرض نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ منوا بھی لیں گے تو اللہ رب العزت تو دلوں کی جانتا ہے. اللہ سے تو کسی کے دل کی کوئی بات پوشیدہ نہیں ہے نا،
कसमें खाते हैं लेकिन उन कसमों से इंसान को बहलाया जा सकता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को नाउज़ुबिल्लाह कोई नहीं बहला सकता। हमारे बाबा आदम अलैहिस्सलाम को शैतान ने कसमें खा खा के बहला लिया। अल्लाह ने फरमाया जन्नत में रहो, जन्नत की नेमतें खाओ, रागदन है सुशे तुम्हारा, जहाँ से चाहो खुली नेमतें तुम्हारे लिए हैं। वला तकरब हाज़िह शजरा, और इस दरख्त के करीब नहीं जाना। एक दरख्त से रोका, शैतान ने उनके पीछे लग कर इतना उनको टाइट किया, कहा कि अगर ये दरख्त खा लो तो तुम हमेशा के जन्नती हो जाओगे, अगर ये खाना खा लिया। फिर कहता है कसम खाकर, कसम खाकर कहता है कि मैं तुम्हारा खैर खा हूँ। अब कसमें खा खा कर हमारे बाबा आदम अलैहिस्सलाम को भी बहला लिया, क्योंकि वो भी तो इंसान थे, नबी थे, जन्नत में थे, सारा कुछ था, लेकिन इंसान थे, बहला लिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत को तो नहीं बहला सकते। अल्लाह ने फरमाया ऐ मेरे नबी इनसे कह दो ला तुक्सिमु, कसमें ना खाओ, ताअतुन मारूफा, तुम्हारी इताअत की हकीकत मारूफ है, मालूम है। इनसे कह दो कि तुम कसमें खा खा के जो हमें पक्का कर रहे हो कि हम निकलेंगे, हम आपका साथ देंगे, तुम्हारा निकलना, तुम्हारा कसमें खाना हमें मालूम है। अब जिनके बारे में अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया कि ये मुनाफिक हैं, अब उनके मुनाफिक होने का जिक्र जब अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर दिया तो अब क्या फ़ायदा, कसमें खाओ ना खाओ। फरमाया कि तुम्हारी कसमें खाना, तुम्हारा कसमें खाना और तुम्हारे कसमें खा खा के ये वादे करना, ये कहना कि हम आपके साथ निकलेंगे, ये ताअतुन मारूफा, तुम्हारी इताअत मारूफ़ है, हम जानते हैं कि वो इताअत क्या है। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, तुम जो कुछ करते हो अल्लाह को उसकी पूरी खबर है। अब कोई इंसान, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि इंसान को ठीक है झूठ बोल कर, कसम खा कर, ये करके वो करके आदमी बहला लेगा, बहका लेगा, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत यालमु मा फिस सुदूर वहुवल लतीफ़ अल खबीर, वो बहुत बारीक बीन है, हर किस्म की खबर रखने वाला है, हत्ता के दिलों की बातें जानने वाला है। फरमाया कि उसके सामने तुम्हारी कोई नहीं चलेगी। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, अल्लाह जो कुछ तुम कर रहे हो इनमें से हर काम को जानता है। कुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ऐ मेरे नबी इनसे कह दो कि अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की इताअत करो। अब कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बहुत दफ़ा ये कहा है कि अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की इताअत करो, इन दोनों की ज़ाहिर की इताअत है। तीसरे जिस भी किसी की इताअत का जिक्र आया उसको ऐसे खुला नहीं छोड़ा कि उसकी भी इताअत करो। आपके सामने कुरान करीम का एक मकाम ऐसा है जिस मकाम से हमारे लोगों ने किसी की तकलीद को वाजिब करार दे लिया है, वो कुरान करीम में मौजूद है। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, इताअत करो अल्लाह की, इताअत करो अल्लाह के रसूल की, और आगे अतीउ नहीं कहा, आगे छोड़ दिया, व उलिल अम्र मिनकुम, और तुम में से जो उलिल अम्र हैं उनकी, उनकी इताअत के साथ लफ्ज़ इताअत क्यों नहीं इस्तेमाल किया? अगर उनके साथ भी होता अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व अतीउल अम्र मिनकुम तो माना एक था कि अल्लाह की करो, अल्लाह के रसूल की करो, और उलिल अम्र यानी हाकमों की, उलमा की करो, सबकी इताअत जो है वो वाजिब है। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अतीउ का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, इसका माना यह है कि गैरुल्लाह की, गैर रसूल की इताअत मुतलक नहीं है कि जो भी वो कहें मानो, बल्कि उनकी इताअत मुकय्यद है, उसमें कैद है कि अगर अल्लाह रसूल के ख़िलाफ़ ना हो, अल्लाह रसूल के ख़िलाफ़ वो कहेंगे वो चाहे कुछ भी क्यों ना हो, हाकम वक्त हो, चाहे वक्त का इमाम हो, उलमा में से वक्त का इमाम हो और हुकाम में से वक्त का हाकिम हो, उसकी बात नहीं मानी जाएगी। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये हुक्म फरमा रखा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है ला ताअत लिमखलूकिन फी मासियत अलखालिक, मखलूक में से किसी की इताअत नहीं है जब अल्लाह की नाफरमानी हो रही हो। अल्लाह की नाफरमानी करके मखलूक की इताअत की तो फिर वो इताअत क्या हुई?
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन कामों से रोका है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन कामों से रोका है, उनमें बिला चूनो चरा ठीक है, मान लिया, कबूल कर लिया। लेकिन अगर गैरुल्लाह कोई भी है, वो जब ये कहेगा कि ये काम करो, तो देखा जाएगा कि अल्लाह रसूल का हुक्म है या नहीं। एक मौका पर एक सिपा सालार ने हुक्म दिया कि बहुत बड़ा आग का आलाव जलाया जाए, और सिपाहियों कहा कि इसमें छलांगे मारो। अपने तौर पर वो अपने लिए कि आजमाइश ले रहा है अपने लोगों की कि ये अमीर की इताअत करने के लिए कितने तैयार हैं। कुछ ने सोचा कि आग में छलांगे लगाने, आग से बचने के लिए हमने इस्लाम कबूल किया, अगर इस्लाम कबूल नहीं करते, कुफर कुफर है, आखिर उसका अंजाम जहन्नम है, आग है, उस आग से बचने के लिए हमने इस्लाम कबूल किया, और फिर इसमें भी अगर आग में जलना है। उन्होंने कहा नहीं, हम ये नहीं कर सकते, हमने आग से बचने के लिए ही तो ये दीन कबूल किया है। नहीं किया, वापस आए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुमने बहुत अच्छा किया जो आग में छलांग नहीं लगाई, क्योंकि आग में अगर तुम इस तरह छलांग लगा देते इसके कहने पर, तो फिर तुम्हारे लिए वो अजाब बन जाता। आग के साथ अजाब देना सिवाय अल्लाह की ज़ात के किसी के लायक नहीं है। यानी आग जला के आदमी किसी को कहे कि इसमें छलांग, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ कि तुम मेरी कितनी मानते हो, इस हुक्म की तामील नहीं की जाएगी। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चींटियों का वाक़या बड़ा मशहूर है, कि चींटियों के घरौंदे में आग लगी हुई देखी तो आप सख्त नाराज़ हुए, और उस वक्त आपने इरशाद फरमाया लायम्बगी लिअहदिन अन युअज़्ज़िबा बिन्नार इल्ला रब्बुन्नार, किसी को ये लायक नहीं है कि किसी भी जानदार को आग के साथ सजा दे या अजाब दे, ये काम सिर्फ अल्लाह का है। रब्बुन्नार यानी आग का जो रब है, आग का जो बनाने वाला खालिक है, ये काम वो कर सकता है। हर किसी के काम नहीं है कि वो किसी को जला दे। तो उन लोगों ने ये आग में छलांग लगाने वाली बात कबूल नहीं की, क्योंकि अल्लाह रसूल के अहकाम के मुनाफी थी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तस्दीक की कि तुमने ठीक किया, अच्छा किया। इसी तरह अगर एक इमाम दीन का इमाम है, इल्म का इमाम है, वो बात कहता है और उसकी बात कुरान और सुन्नत के मुनाफी है, तो उसकी बात मानी नहीं जाएगी। इज़्ज़त एहतराम का माना ये नहीं है कि वो इज़्ज़त भी उसकी छोड़ देंगे, इज़्ज़त करेंगे, एहतराम करेंगे, लेकिन ये बात नहीं मानी जाएगी, क्योंकि ये कुरान और हदीस के मुनाफी जाती है। हमारे यहाँ यही एक ऐसा मसला बन चुका है पाकिस्तान इंडिया बांग्लादेश के माहौल में, कि जो इमाम ने कहा बस हरफ आखिर है। इमाम की बात आखिरी डिग्री नहीं होती, आखिरी डिग्री कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बाकी जो भी है, हत्ता के सहाबी क्यों ना हो, अगर कुरान सुन्नत के बाद खिलाफ करता है नहीं मानी जाएगी। सहाबा में से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद लोगों को मुंतखब करके कहा अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतुल खुलफा अर्राशिदीन अल-महदीन मिन बादी, तुम पर मेरी सुन्नत और मेरे खुलफा की सुन्नत वाजिब। ये नहीं कहा कि सारे सहाबा जो करेंगे जो करते रहो। एक हदीस बड़ी मशहूर है, और उस हदीस को लेकर लोग जो हैं वो फिर हर सहाबी को काबिले हुज्जत मानते हैं कि जो सहाबी जो कहे सब ठीक है, ऐसा नहीं है। उस हदीस में आता है असहाबी कन नजूम, मेरे सहाबा सितारों की तरह है। हमारा ईमान है सहाबा इकराम है, वो यकीनन सितारों की तरह है, लेकिन आगे वाला जुमला जो है वो है बेअय्यह मुख्तदई तुम इहतदई तुम, जिसके भी पीछे लग जाओगे, जिसकी भी मान लोगे, तुम हिदायत पा जाओगे। ये जुमला सही नहीं है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुद फरमा चुके हैं कि अल्लाह रसूल की नाफरमानी में किसी की इताअत जायज़ नहीं, सहाबी की कैसे कह सकते हैं जायज़। जिनमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से ये मादा पाया कि वो यकीनन ऐसे होंगे, वो हैं खुलफा राशिदीन। सिर्फ सहाबा के बारे में ये जो हदीस मशहूर की गई है या मशहूर है, ये हदीस ना सिर्फ ज़ईफ़ बल्कि बातिल है, बातिल है, नाकाबिल अमल है। अब एक एक अकेला सहाबी कोई बात कहे, दूसरे सहाबा उसके खिलाफ हों, वो बात नहीं मानी जाएगी। एक इमाम एक बात कहता है, कुरान उसके खिलाफ है, हदीस उसके खिलाफ है, उलमा उसके खिलाफ है,
तो उस बात को कैसे मान लिया जाएगा? और अगर फिर भी मानने पर मुसर हैं तो इसका माना ये हुआ कि हम इमाम की तकलीद नहीं कर रहे, हमने तो इमाम को नबी बना रखा है कि इमाम जो कहेगा वो हरफ आखिर, वो फाइनल डिग्री, और ये जायज़ नहीं है। फ़ाइनल डिग्री सिर्फ़ अल्लाह का अल्लाह रसूल का कलाम है, कुरान करीम है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। अगर ये ना होता तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतुल खुलफा राशिदीन अल महदीयीन, आप आगे सहाबा का जिक्र कर देते, खुलफा राशिदीन का क्या करते, मेरी सुन्नत और सहाबा की सुन्नत नहीं कहा। कुरान करीम अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम तीसरी मरतबा अतीउ नहीं कहा, इसीलिए मोमन ये कहा जाता है। आगे फिर अल्लाह ने और भी बड़ा पक्का कर दिया इस मसले को, फ़ैन तनाज़ा तुम फ़ी शैइन, अगर कभी तुम्हारा तनाज़ा हो जाए किसी चीज़ में, फ़रुद्दू हो इल्लाह व रसूल, अगर तनाज़ा हो जाए तो यहाँ फिर कहा कि अब इस मामले को अल्लाह रसूल की अदालत में ले जाओ। अल्लाह रसूल की अदालत का यहाँ तरीका कार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बता दिया कि मेरा रसूल जो फैसला करेगा वही मेरा फैसला होगा। लियहकुमा इज़ा दुउ इलल्लाह व रसूलिही, अल्लाह रसूल दोनों की तरफ बुलाए जाएं, लियहकुमा बैनहुम, ताकि रसूल उनके दरमियान फैसला करे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाया व इज़ा तनाज़तुम फ़इन तनाज़तुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाह व रसूलिही, अगर तुम्हारे दरमियान इख्तलाफ हो जाए, इख्तलाफ कब होगा, जब अल्लाह रसूल के अलावा तीसरा आदमी कोई बात करेगा, वो चाहे कोई भी क्यों ना हो, उस वक़्त इख्तलाफ हो सकता है। कुरान में आ गया, कोई इख्तलाफ नहीं, हदीस सही सनद से साबित है, उसमें आ गया, कोई इख्तलाफ नहीं। इख्तलाफ होगा जब तीसरा आदमी, वो इमाम है, वो उस्ताद है, वो नेक वलीउल्लाह है, वो पीर है, वो कोई भी है, जब वो बात करेगा तो यहाँ इख्तलाफ होगा कि सही है या गलत है। अल्लाह ने फरमाया तुम्हें इख्तलाफ करने की और इसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, फ़रुद्दूहु इलल्लाह व रसूल, अल्लाह रसूल की तरफ लौटाओ, फ़ैसला अदालत इलाही से अदालत नबवी से ले लो, जो चीज़ अदालत नबवी से मिल जाए उसे कबूल कर लो। इख्तलाफात को और तनाज़ात को हल करने का बेहतरीन तरीका फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद बता दिया। इस टुकड़े से ख़ास तौर पर पता चलता है कि जब तनाज़ा हो तो फ़ैसला कराने के लिए किसी मौलवी से नहीं, किसी इमाम से नहीं, उस वक़्त फ़ैसला कराने के लिए अल्लाह रसूल से रजू करना होगा, और अल्लाह रसूल जो फ़ैसला देंगे वो हरफ़ आखिर होगा, ना कि इमाम की बात। कुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, कह दीजिए कि इताअत करो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की। यहाँ भी देखें दो जगह ही, दोनों जगह ही अतीउ आया है, क्योंकि अल्लाह रसूल की इताअत मुतलक है, तीसरे किसी की इताअत मुतलक नहीं है, इसलिए वहाँ व उलिल अम्र मिनकुम आया कि अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो और उलिल अम्र मिन की। फ़इन तवल्लौ, अगर वो फिर जाए, फ़इन तवल्लौ, आपने अल्लाह रसूल की बात की और वो नहीं मान रहे, फ़इन्नमा अलैहे मा हुम्मिल व अलैकुम मा हुम्मिल्तुम, तुम पर वो है जो तुमने अपने ऊपर लाद लिया और उन पर वो है जो उन्होंने अपने ऊपर लाद लिया। जो आदमी इताअत करेगा गोया कि उसने अल्लाह रसूल की इताअत अपने ऊपर ले ली और उसका अंजाम यकीनन अच्छा होगा, और जो अल्लाह रसूल की बात नहीं मानेगा, रोगर्दानी करेगा, तो ज़ाहिर है कि रसूल के ज़िम्मे तो सिर्फ़ इतना ही है ना कि वो पहुंचा दे, रसूल के ज़िम्मे मनाना नहीं, किसी दाई का हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िम्मा ये नहीं है कि किसी बात को मनवाया जाए, ज़िम्मे सिर्फ़ ये है कि बात पहुंचाई जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम क्या है, ये आगे वाली ही आयत में ये अल्फाज आ रहे हैं। हमारे यहाँ एक जुमला मशहूर है, वमा अल्लाह रसूल इल्लल बलाग, है ना, अरब लोग तो ख़ास तौर पर क्योंकि अरबी हैं उनको ये चीज़ें बड़ी अच्छी हिफ़ज़ रहती हैं, वमा बात करेंगे सामने वाला थोड़ा इधर उधर बात, वमा अल्लाह रसूल इल्लल बलाग, मेरा काम था पहुँचा देना, मैंने पैगाम पहुँचा दिया। और ये ज़िम्मेदारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह ने भी यही लगाई। यहाँ फरमाया
فَإِن تَوَلَّيْتُ فَإِن تَوَلَّوْا اگر وہ پھر جائیں روگردانی کریں فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلْ تو رسول کے ذمہ تو وہی ہے جو اس کے ذمہ اللہ رب العزت نے لازم کر دیا وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ اور تم پر اس کی جواب دہی ہے جو تم پر رکھا گیا یعنی تم پہ جو ذمہ داری لگائے گی تم سے اس کی جواب دہی ہوگی اور رسول پر اس کو پہنچانے کی ذمہ داری ہے ان سے صرف وہ ذمہ داری ہوگی وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا اگر تم رسول کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے یقینی بات ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے ہدایت اس کا نصیب ہوتی ہے ہدایت اس کا مقدر ہوتی ہے اور آگے وہ جملہ آ گیا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ اور رسول پر تو واضح طور پر پہنچا دینا ہی ہے اس کے علاوہ رسول کی ذمہ داری نہیں ہے یعنی سامنے والے نہیں مان رہے رسول کا کوئی قصور نہیں رسول نے اپنی ذمہ داری پوری کر دی کہ اللہ کا پیغام پہنچانا تھا وہ پہنچا دیا بات ختم ہو گئی اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا دل ایسا تھا اللہ نے رحمت للعالمین بنایا تھا مشرکین کو دعوت دی مشرکین قبول نہیں کر رہے پھر دعوت دی پھر دعوت دی بار بار پریشان ہو رہے ہیں اور بالآخر اللہ نے فرمایا اے میرے نبی تو اپنی جان ہلکان کیوں کر رہا ہے تمہارا کام تھا پہنچا دینا تم نے پہنچا دیا تمہاری ڈیوٹی مکمل ہو گئی اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو نہیں مانتے نہ مانے ان کو میں سنبھال لوں گا اللہ رب العزت نے سیدھا فرمایا کہ آپ نے اپنا کام کر دیا آپ سکون سے ہو جائیں ان کے پیچھے اپنی جان ہلکان نہ کریں ہم ان کو خود سنبھل لیں گے ان کو ہم سمجھ لیں گے اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے قرآن کریم کے کئی مقامات پر یہ بات فرمائی لست علیہم بمسیطر یہ 30ویں پارے میں ہے کہ اے میرے نبی تو ان کا داروغہ نہیں ہے آپ کو ان کا داروغہ یا چوکیدار نہیں بنایا گیا کہ آپ ان کو منوا کے چھوڑیں گے مانے ٹھیک ہے نہ مانے چھوڑو ان کو ذرنی مجھے چھوڑ دیئے مجھے چھوڑ دیجئے اللہ رب العزت کہہ رہے ہیں کہ مجھے چھوڑ دو اور یہ جو تخذیب کرنے والے ہیں ان کو چھوڑ دو یعنی تم سائیڈ میں ہو جاؤ ان کو ہم سمجھ لیں گے کہ یہ کیا کرنے ہیں کیا کرنے والے ہیں اور ان کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے آگے والی آیت ذرا تھوڑی لمبی ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض جو لوگ نیک عمل کریں عمل صالح کریں اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ ان میں زمین میں خلافت عطا کرے گا اب یہ تھوڑی لمبی بات ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو اگلے درس میں کریں گے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ مجھے آپ سب کو قرآن کریم پڑھنے سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے کس سے 10 منٹ باقی ہیں پڑھا ہے تو وہ باقی 30 منٹ نہیں ابھی 8:30 ہو گئے ہیں 20 منٹ آپ کی گھڑی خراب ہو سکتی ہے پیچھے 8:30 میں اسی لیے گھڑی نیچے تروا لی تھی آپ کہیں ہمیں گڑبڑ پیچھے دیکھو اتنی بڑی گھڑی لگی ہوئی ہے 8:30 ہو گئے ریکارڈنگ کے 20 منٹ 10 شروع ہو گئے یہاں پہ سب میں ایسا ہی ہے چلے ہم وہ دوسری کتاب میں پورا کر لیتے ہیں لیکن میں تو 8 کے حساب سے 8:30 تک آدھا گھنٹہ 9 تک آدھا گھنٹہ دونوں تینوں کیمروں میں 20 منٹ ہی ہے آپ نے ریکارڈنگ ڈیٹ شروع کیا کوئی بات نہیں کمی بیشی بھی ہو جائے گی تو کوئی بات نہیں ہم بھی یہی ہیں آپ بھی یہی ہیں خطرہ تو تب ہو جب ہم بھاگنے والے ہوں ہم کہاں بھاگنے والے ہیں آپ راستے میں ہیں Mm-hmm.
ان الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وعنه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سمع رجلا ينشد ضاله في المسجد فليقل لا ردها الله عليه فإن المساجد لم تبنى لهذا رواہ مسلم صحیح مسلم میں یہ حدیث ہے اور جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ گزشتہ درس میں ہم نے باب المساجد شروع کیا تھا کہ مساجد کے کیا احکام ہیں کیا مسائل ہیں کیا آداب ہیں کیا کچھ مساجد میں ہونا چاہیے اور کیا کچھ مساجد میں نہیں ہونا چاہیے اسی سلسلہ میں ایک حدیث پہلے گزری ہے کہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر تھے وہ مسجد میں بیٹھے شعر پڑھ رہے تھے چند لوگ ظاہر ہے کہ بیٹھے سن رہے تھے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ گزرے انہوں نے بڑی گھور کے گرم نظر سے غصے کی نظر سے دیکھا تو حضرت حسان رضی اللہ عنہ چونکہ ساتھیوں میں سے ہیں سمجھ یہ کہا کہ امیر المومنین مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ آپ ناراض ہو کے دیکھ رہے ہیں آپ کے دیکھنے سے میں نے اندازہ لگا لیا ہے لیکن میں نے یہ کام اس وقت بھی کیا ہے جب آپ سے بہتر انسان یہاں موجود تھے یعنی آپ امیر المومنین ہیں نبی امت موجود تھے اور میں اس وقت بھی شعر پڑھتا تھا اور آپ سنتے تھے بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بارے میں یہ تک بھی کہا ہے جو ایک حدیث میں موجود بات ہے کہ جب قریش کی مشرکین مکہ کی ہجو کرتے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بکواس کرتے یہ ان کا رد کرتے جواب دیتے تو مسجد میں جواب دیا گیا ممبر پہ کھڑے ہو کر جواب دیا گیا ممبر رسول پر کھڑے ہو کر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ اے حسان ان کا جواب دو اللہ تمہاری جبرائیل کے ساتھ مدد کرے اللہ ایدک اللہ بروح القدس اللہ روح القدس کے ساتھ تمہاری مدد کرے جواب دو کہتے ہیں کہ میں نے تو اس وقت بھی شعر پڑھے تھے اب آپ ناراضگی سے گرم نظروں سے دیکھ رہے ہیں مجھے سمجھ آ رہی ہے تو اب ظاہر ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے سامنے اب دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے کہ خاموش ہو جائیں اور ایسا ہی ہوا مسجد میں اچھے شعر توحید و رسالت کی وضاحت کرنے والے شعر نبی کی شان میں صحیح شعر پڑھے جا سکتے ہیں لیکن اگر ایسے شعر پڑھیں جن میں شرک بھی ہو جن میں بدعتیں بھی ہوں جن میں اولیاء اللہ کو نبیوں سے بڑا کر کے دکھایا گیا ہو اور نبی کو اللہ سے بڑا کر کے دکھایا گیا کیا یہ شعر مسجد میں پڑھنے کے لائق ہے یہ تو دنیا میں کہیں پڑھنے کے لائق نہیں چاہیے جا کے مسجد میں کوئی پڑھنے اور ہمارے ایسے شعر موجود ہیں جن میں اولیاء کو اتنا درجہ دیا کہ وہ ملک الموت سے روحیں چھین کے واپس لے آئیں آد آسمان سے جا کے شیخ عبد القادر کا واقعہ معروف ہے نا کسی بڑھیا کا بچہ فوت ہو گیا اکلوتا تھا تو کہا شیخ عبد القادر جیلانی میں تو تیری ملنگنی ہوں میں تو ہمیشہ تیری نیاز دیتی ہوں تیرا یہ کرتی ہوں میرا بچہ فوت ہو گیا ایک ہی بچہ تھا شیخ عبد القادر جیلانی جلال میں آئے چھلانگ لگائی آسمان کی طرف اڑ گئے آد آسمان زمین آسمان کے سینٹر میں ملک الموت کو پکڑ لیا اب یہ کسی نبی سے نہ ہو سکا ولی نے پکڑ لیا کہا کہ اس اما کا بچہ جو ہے اس کی روح واپس کرو ایسے جیسے بقالے سے کچھ چیزیں لے کے گئے ہیں اور ان میں سے کچھ واپس لینی ہے وہ روح واپس کرو ملک الموت نے کہا کہ اب میں تو اللہ کے حکم سے لایا ہوں یہ نہیں ہوگا تو کہا کہ ادھر لاؤ وہ چھینا چپٹی تھیلا چھین لیا جو شاپنگ کر کے لے کے گئے تھے نا وہ تھیلا چھین لیا اس کا منہ کھولا اس کو الٹا دی عجیب قسم کے حرکات ہیں تھیلا الٹایا جتنی روحیں اس میں تھیں وہ ساری کی ساری نیچے اتر گئیں یعنی سیدھی مردوں میں آ گئیں اس دن جتنے جو مرے تھے وہ سارے کے سارے زندہ ہو اب ان باتوں کو مسجدوں میں کریں گے شعر میں کریں نظم میں کریں نثر میں کریں جس طرح بھی کریں یہ انتہائی واہیات باتیں ہیں جو مسجد کے لائق نہیں ہیں اور ان کو نظم کر دیں تو اور بھی واہیات ہو جائیں گی لوگ کہیں گے واہ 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 کیا بات
شیروں پہ واہ واہ کرنے والوں کی اسپیشل انداز بھی ہوتے ہیں. پھر مقرر مقرر ایک مرتبہ اور کہیے. تو اس قسم کے شعر مسجد میں پڑھنا جائز نہیں ہے جس میں اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ مشہور شعر ہے, پنجابی کا شعر ہے. ظاہر ہے کہ پنجابی نظم بھی موجود ہے, اردو نظم بھی ہے, انگلش نظم ہے, عربی ہے. اللہ کا پکڑا چھڑائے محمد, محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا. یہ پنجابی اردو ایک جیسا یہ پورا, اللہ کا پکڑا چھڑائے محمد, محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا. پنجابی میں کہتے ہیں چھڑا کوئی نہیں سکتا, فرق تھوڑا سا ہی ہے. اب یہاں دیکھو کہ اللہ کا پکڑا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھڑا لیتے ہیں, کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پکڑا کوئی نہیں چھڑا. اور ایک عرصہ تک یہ بات رد کے طور پر کہی جاتی رہی, کسی کا منہ نہیں کھلا کہ اس کا ہم کیا ترجمہ, کسی کو کیا تشریح کر کے بتائیں. ابھی حال ہی میں ایک مولوی صاحب نے اس کی تشریح کی, کہا یہ بالکل صحیح ہے. اس نے انتہا ہی کر دی, کہا یہ صحیح ہے کہ اللہ کا پکڑا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم چلا سکتے ہیں, نبی کا پکڑا کوئی نہیں چلا سکتا. اب اللہ سے بڑا کر دیا یا نہیں؟ اس قسم کے شعر پڑھنا مسجدوں میں, اس قسم کی نعتیں پڑھنا مسجدوں میں, یہ مسجدوں کی توہین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین, اور یہ گستاخی ہے صحیح معنوں میں. لہذا یہ باتیں نہ ہوں. ابھی جو میں نے حدیث پڑھی ہے یہ بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. اس میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک آدمی کو سنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من سمع رجلن, اگر کوئی آدمی کسی آدمی کو یہ کہتا ہوئے سنے, ینشد دالتن, وہ مسجد میں اپنے گمشدہ جانور کا اعلان کر رہا ہے. مسجد میں آیا اور کہا کہ بھائی ہماری مرغی گم ہو گئی ہے, ہماری بکری گم ہو گئی ہے, ہماری بھیڑ گم ہو گئی ہے, ہماری گائے اونٹنی گم, کچھ بھی ہے, مسجد میں آ کر اعلان کرے. فلیقل, تو سننے والے کو کیا کہنا چاہیے؟ اب یہ تو نہیں کہ اس کو پکڑو, گلا سے کھینچو, گھسیٹو اور اس کے کپڑے پھاڑو, نہیں. اللہ کے نبی نے جتنا کہا ہے اتنا کرنا ہمارا حق ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسے کہو لا ردہ اللہ علیک, اللہ تیری یہ گمشدہ چیز واپس نہ لائے. اب اس سے بڑی اور کیا ہوگی اس کے لیے کہ اسے یہ کہہ دو لا ردہ اللہ علیک, تیری گمشدہ اونٹنی ہے, بکری ہے, مرغی ہے, اللہ اسے واپس نہ لائے. فإن المساجد لم تبنى لهذا, مسجدیں اس کام کے لیے نہیں بنی کہ جانور باہر گم ہو اور مسجد میں آ کے تم اس کا اعلان کرتے پھرو. اب اس سے پتہ چلتا ہے کہ مسجدوں میں لا یعنی قسم کے اعلانات کرنا وہ جائز نہیں ہے. مسجدیں ذکر اللہ کے لیے ہیں, نماز پڑھیں, تلاوت کریں, ذکر اذکار کریں, تسبیح کریں, لیکن اس میں اعلانات شروع کر دیں اور وہ بھی مسجد کے سپیکر سے اعلان کریں گے کہ لو جی فلاں کی فلاں گم ہو گئی ہے, اس کے لیے. اب یہاں دالہ کا لفظ جو ہے گمشدہ جانور ہے, جانور تو مسجد میں گم نہیں ہوتے نا. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی کی چیز مسجد کے اندر گم ہوئی, مسجد میں آیا تھا, ادھر بیٹھا ادھر بیٹھا, کوئی چیز جیب, اسے 100% یقین ہے کہ میں مسجد میں آیا تو میری جیب میں تھا. اور آج کل جیبیں بھی کچھ ایسی نکل آئی ہیں, پتلون کی جیب ہیں, اس میں سے گر سکتا ہے, کسی اس جیب سے کوئی چیز گر سکتی ہے. اگر مسجد میں گری ہے, 100% یقین ہے, مسجد کے لوگوں سے آدمی پوچھ لیتا ہے کہ بھائی کچھ ایسا تو نہیں کسی کے ہاتھ میں ادھر ادھر جاتے آتے میری چیز گری. جانور گم ہوا باہر اور اعلان کرے مسجد میں, فرمایا اسے کہہ دو لا ردہ اللہ علیک, اللہ تجھے تیری یہ گمشدہ چیز واپس نہ دے, گویا کہ اس کی بے ادبی کے نتیجہ میں اس کے لیے یہ بد دعا ہے. اس نے مسجد کی بے ادبی کی, اس کو یہ الفاظ کہو. اب جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی یہ دعا دے دی جائے کہ جاؤ تجھے تیری چیز نہ ملے, میرا خیال ہے وہ چیز کبھی قریب بھی ہوگی تو اب ملنے نہیں پائے گی, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ فرمائے ہیں. یہ تو دعا بڑی اعلیٰ ہستی سے صادر ہوئی ہے. وَأَنْحُ رضی اللہ تعالی عنہ, یعنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہی اس حدیث کے بھی راوی ہیں. اذا رأیتم, بعض اہل علم نے کہا کہ اگر کوئی بہت قیمتی چیز, بہت قیمتی جان مثال کے طور پر بچہ گم ہو گیا ہے, پاکستان میں تو ایسا رہتا ہے نا کہ بچہ گم ہو گیا, تو اس کے لیے اعلان کرتے ہیں,
اس کی بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اگر مسجد میں ہی اعلان کرنا ہے تو مسجد کے محراب سے سپیکر کو باہر نکالو. سپیکر کا استعمال تو ہو جائے گا لیکن اعلان مسجد سے باہر کھڑے ہو کے کرو، یا مسجد کی کوئی ایسی جگہ بنی ہو جہاں وہ اعلان کے لیے پڑا ہو، کیونکہ جان انسان کی بہت قیمتی چیز ہے، وہ گم ہو جائے تو اس کے لیے کچھ اعلان کی تھوڑی سی گنجائش دی گئی. لیکن اتنا کہ مرغی گم ہے اعلان، انڈے گم ہو گئے اعلان، چھوٹی موٹی چیز گم ہو گئی اعلان، یہ جو ہے وہ جائز شکل نہیں ہے. آپ نے ارشاد فرمایا اذا رأیتم من یبیع او یبتاع فی المسجد، اگر کوئی آدمی مسجد میں خرید و فروخت کر رہا ہے، یہ ہے مسجد کے اندر کھڑا ہو گیا، پیچھے جگہ خالی ہے، یہ اندر کھڑا ہے، اب یہ کوئی بھی چیز لے کے آ گیا، مثال کے طور پر سردیوں کے موسم میں جرابوں کے بنڈل بنے ہوئے ہوتے ہیں، یا یہ جو سویٹر جرسی ہوتی ہے، اس طرح کی چیز مسجد میں پیچھے نمازیوں کے ڈھیر لگا دیا کہ نکلتے ہوئے بھائی لیتے جاؤ. اگر یہ مسجد کے دروازے سے باہر ہیں تو یہ لوگ باہر ہی آئیں گے نا سارے، کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ مسجد سے باہر ہے. اور ہم نے دیکھا مسجدوں کے باہر یہاں سبزی بکتی ہے، پھل بکتے ہیں، جرابیں سویٹر سارے بکتے ہیں، مسجد سے باہر لگائے ہوئے ہیں لوگ. آدمی یہ سمجھے کہ باہر نکلنے سے پہلے پہلے میں اندر گھیرتا ہوں، میں تو نماز بھی پڑھوں گا، اندر ہی جاتا ہوں، اندر ہی سامان رکھتا ہوں. اگر اندر کوئی خریدے یا بیچے، دونوں، خریدنے والا بھی اور بیچنے والا بھی، اگر کوئی ایسا کرے فقولو تو اس کو کیا کہو، لا اربح اللہ تجارتک، اللہ تیری تجارت میں نفع نہ لائے، اللہ تیری تجارت سے تجھے پروفٹ نہ دے. گویا کہ اس کا بھی پٹھا بیٹھ گیا یا نہیں. مسجد کے اندر خرید و فروخت کرنے والے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہے ہوئے یہ الفاظ یا یہ بدعا دے دی گئی کہ اللہ تجھے اس تجارت سے فائدہ نہ دے، اسے فائدہ ہو بھی نہیں سکتا، سارے سویٹر بھی بک جائیں گے، وہ پیسہ اس کے کام نہیں آئے گا، بلکہ ہو سکتا ہے کہ ساتھ کچھ اور پیسہ بھی وہ لے جائے، جیسا کہ عموماً ایسے معاملات میں ہوتا ہے. وعن حکیم بن حزام رضی اللہ تعالی عنہ، حکیم بن حزام سے مروی ہے، اور یہ حکیم بن حزام جو ہیں ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ کے بھانجے تھے، بھانجے تھے، اپنے قبیلے کے سردار تھے، اور قبیلے والے بڑا احترام کرتے تھے، بات مانا کرتے تھے ان کی، اور یہ شروع شروع میں جو لوگ اسلام لائے ان میں سے بھی ہیں حکیم بن حزام. وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقام الحدود فی المساجد ولا یستقاد فیہا، مسجدوں میں نہ تو حدود قائم کی جائیں، لا تقام الحدود یعنی کسی چور کو، چور کا ہاتھ کاٹنا ہے مسجد میں نہیں، کسی کو کوڑے مارنے ہیں مسجد میں نہیں، کسی کو سنگسار کرنا ہے مسجد کے ایریے میں نہیں، مسجد کی حدود سے باہر ہی ہوگا. لا تقام الحدود فی المساجد ولا یستقاد، یعنی خون کا بدلہ خون وہ بھی نہیں، اور دوسری کوئی سزا ہے تعزیری یا حد ہے من حدود اللہ، تو وہ بھی مسجد کے اندر نہیں ہوگی. مسجد کے اندر نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ کوڑے مارنے ہیں تو وہ تو مسجد کے اندر مارے جا سکتے ہیں نا، لیکن ایسا بھی تو ہے کہ آدمی کو کوڑے مارے جانے شروع ہو گئے، اس کا تکلیف سے کوئی پیشاب نکل گیا، کسی کا پخانا نکل گیا، کیونکہ سزا ہے، ایک آدمی نرم و نازک ہے، غلطی ہو گئی، چوری ہو گئی، کچھ بھی ہو گیا، چوری کے تو ہاتھ کاٹے جائیں گے، وہ تو ظاہر ہے کہ مسجد میں آپ جتنا بھی انتظام کریں گے خون کا چھینٹا گرنے کا خطرہ رہے گا، وہ نہ ہو. اور اگر صرف کوڑے ہی مارنے ہیں تو اس آدمی کی کیا پوزیشن ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ مسجد کو وہ گندہ کر دے. اور اگر قصاص میں خون کا بدلہ خون ہے تو وہ اور بھی بڑا کام ہے، ہاں تو تھوڑا سا کام ہے، وہ تو ظاہر ہے کہ بہت بڑا کام ہے. ان تینوں کاموں میں چونکہ مسجد میں گندگی اور غلاظت پھیلنے کا خطرہ ہے، لہذا فرمایا کہ یہ کام مسجد کے اندر نہیں ہونے چاہیے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں، کہتی ہیں اصیب سعد یوم الخندق، غزوہ خندق جس کو غزوہ احزاب بھی کہتے ہیں، جس میں کافروں کی کئی جماعتیں اکٹھی ہو گئیں اور سب نے مل کر مدینہ منورہ پر حملہ کرنے کا پروگرام طے کر لیا. پروگرام طے کرنے کے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا
آپ نے صحابہ کرام کو اکٹھے کر کے کہا کہ بھئی کیا کریں، اب ساری قومیں چڑھ دوڑنے لگی ہیں ہم پر، تو کیا خیال ہے کہ باہر جا کے ان کے سامنے کھڑے ہو کر مقابلہ کریں یا کیا کریں؟ تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا، انہوں نے کہا کہ ایسے کرتے ہیں کہ ہم مدینہ کے گرد خندق کھول دیتے ہیں کہ مدینہ میں تو کوئی داخل نہ ہو سکے، اور ہم سب لوگ اندر رہیں گے، اور جو اندر داخل ہونے کی کوشش کرے گا پھر اس کو ہم دیکھ لیں گے، یا کم از کم ہماری خواتین، عورتیں، بچے سارے اندر محفوظ رہیں گے، ہم کھل کے سامنے آ کے مقابلہ کر سکیں گے۔ ان کے مشورے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مان لیا، خندق کھودنا شروع ہو گئی، اور اسی خندق کے کھودنے کے دوران وہ واقعات پیش آئے جو صحابہ کرام کی غیرت ایمانی، صحابہ کرام کا تقوی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پھر ارشاد سے آپ نے ان لوگوں کے لیے اتنے اچھے اچھے کلمات کہے، اور ان کلمات کی شکل ایسے تھی جیسا کہ شعر کہے آپ نے، لا خیر الا خیر الآخرہ، اور قرآن یہ جو صحابہ کرام ہیں، انصار ہیں، ان کے لیے، مہاجرین کے لیے دعائیں مانگی، اور اسی دوران وہ واقعہ پیش آ گیا کہ ایک پتھر کسی سے ٹوٹ نہیں رہا تھا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے بسم اللہ پڑھ کے ایک ہی چوٹ ماری اور پتھر کے پرخچے اڑا دیے۔ صحابی کہتا ہے یا رسول اللہ میں تو بھوک سے بڑا پریشان ہوں، کام بھی کر رہے ہیں، کھانے کے لیے بھی کچھ اتنا زیادہ نہیں ہے، بھوک سے پریشان ہوں، اور اپنے کرتے کو اٹھایا کہ دیکھے میں نے پتھر باندھ رکھا ہے، یعنی پیٹ میں کوئی چیز نہیں ہے، اوپر پتھر باندھ رکھا ہے تاکہ معدے کے خالی رہنے کی بجائے اوپر سے معدے کو بند کر کے رکھے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بطن مبارک سے کپڑا اٹھایا اور دیکھا کہ دو پتھر بندھے ہوئے ہیں، صحابی کا ایک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نیچے دو ہیں۔ کہا میرے صحابی میں نے بھی عرصہ ہوا ہے، میں نے بھی کچھ نہیں کھایا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے صحابہ کے ساتھ آپ سلوک دیکھیں، تعلق دیکھیں کیسا تھا کہ دو دو پتھر باندھے ہوئے ہیں۔ اس وقت معدہ باندھا جاتا تھا، معدہ باندھا گیا نا، اس وقت معدہ باندھا جاتا تھا بھوک کے ہاتھوں، اور آج ربط المعدہ کے نام کا باقاعدہ آپریشن چل رہا ہے، وہ معدہ باندھتے ہیں، بہت زیادہ کھا کھا کے پیٹ بے تحاشے باہر نکل آئے اور انہیں ربط المعدہ کی ضرورت پڑی، بالکل عکس ہو گیا، وہ بھوک سے باندھتے تھے، یہ بے تکا کھا کھا کے موٹا ہو کے باندھتے ہیں۔ تو یہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے واقعات اسی غزوہ کے موقع پر پیش آئے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ، جو کہ وہ سعد ہیں جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اہتز عرش الرحمن لموت سعد، سعد کی موت پر اللہ کا عرش بھی کانپ گیا۔ احتزہ کا معنی ہوتا ہے حرکت میں آ جانا، یہ جو وائبریشن ہے، ٹیلی فون والی وائبریشن، اس کو احتزاز کہا جاتا ہے، وہی لفظ ہے، یعنی اللہ کے عرش میں وائبریشن آ گئی، موت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی۔ کہا گیا کہ اللہ کا عرش جو ہے وہ بھی ایک ایسی چیز ہے جس میں احساس اللہ نے پیدا کر دیا۔ کچھ نے کہا کہ وہ خوشی سے جھوم اٹھا کہ آج سعد دنیا سے رخصت ہو کے ہمارے قریب آ جائیں گے، کیونکہ ارواح جو ہیں وہ علیین میں چلی جاتی ہیں، اور بعض نے کہا کہ جیسے کسی کی موت پر دکھ ہوتا ہے، عرش الہی میں اس وجہ سے یہ اہتزاز یا یہ وائبریشن پیدا ہوئی کہ آج یہ عظیم انسان جو ہے وہ شہید ہو رہا ہے۔ اور یہ شہادت بھی کیسے ہوئی؟ غزوہ خندق کے موقع پر ان کی بازو کی کسی رگ پر دشمنوں کا تیر آ کے لگا، اور وہ تیر ایسی رگ میں لگا جس رگ سے جسم کا سارا خون فوراً نچڑ جاتا ہے، یعنی بعض جگہیں ایسی ہیں کہ تھوڑا سا کٹ گیا، تھوڑی دیر میں اگر بند نہیں ہوا تو خون نچڑ گیا، آدمی مر گیا۔ ان کا، حضرت سعد رضی اللہ عنہ کا خون جو ہے وہ اس رگ سے نکلنا شروع ہو گیا، تو حضرت سعد رضی اللہ عنہ نے دعا مانگی، یا اللہ مجھے اس وقت تک مہلت دے کہ میں اپنی آنکھوں سے ان لوگوں کا حشر دیکھ لوں، مجھے اس وقت تک، یعنی مجھے مرنے کا کوئی خوف نہیں، میں اس طرح میرے خون بند نہیں ہو رہا کہ میں مر جاؤں گا، لیکن مجھے اتنی مہلت دے دے کہ میں ان کا حشر دیکھ لوں۔
اللہ رب العزت کی قدرت سے حضرت سعد رضی اللہ عنہ کی دعا قبول ہوئی، وہ رگ بند ہو گئی، خون بہنا بند ہو گیا، لوگوں کا حشر انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مسجد میں خیمہ لگوایا، اس کے اندر رکھا تاکہ عیادت کے لیے قریب ہیں، باز پرس کرتے رہیں گے، پوچھتے رہیں گے، ہمیں دور ان کے یہاں جانا نہیں پڑے گا. تو جیسے ہی حشر آنکھوں سے دیکھ لیا ان کو، باقاعدہ اس ان میں سے یہود کے قبیلے کا، بنو قریظہ کا، فیصلہ کرنے کے لیے مقرر کیا گیا کہ فیصلہ تم کرو گے. انہوں نے فیصلہ کیا کہ ان میں سے جتنے جوان لڑائی کے لائق لوگ ہیں ہم سب کو قتل کر دیا جائے. کل کو پھر یہ آئیں گے، جوان لڑائی کے لائق لوگوں کو قتل کر دیا جائے. تو ان کو قتل کر دیا گیا. اب جیسے ہی اپنی آنکھوں سے یہ سارا حشر انہوں نے ان کا دیکھ لیا، وہ رگ دوبارہ کھل گئی، اللہ رب العزت نے دعا قبول کی بالکل اسی طرح جیسے انہوں نے مانگی کہ یا اللہ مجھے اتنی مہلت دے دے کہ میں ان کا حشر دیکھ. رگ دوبارہ کھلی اور تھوڑے عرصے کے بعد شہادت پا گئے. شہادت اس لیے کہ مسجد نبوی میں خیمہ میں ہیں لیکن تیر جنگ کے دوران لگا ہوا ہے. تو یہ حضرت سعد بن معاذ ہیں رضی اللہ عنہ، ان کے واقعہ کے بارے میں ہے. اصیبہ، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں، اصیبہ سعد یوم الخندق، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو خندق کے موقع پر کچھ زخم آگئے. فضرب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیمتن فی المسجد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مسجد میں بٹھا کر ان کے اوپر خیمہ لگا دیا، یعنی کہ خیمہ لگا کر ان کو وہاں آرام کرنے کے لیے بٹھا دیا. لیعودہ من قریب، تاکہ عیادت کے لیے، مزاج پرسی کے لیے آنا جانا آسان ہو جائے. گھر سے نکلیں، ان کی عیادت کر لیں، ان کی خیر خبر لے لیں. کہیں اپنے قبیلے میں دور چلے جائیں گے تو خیر خبر لینا تھوڑا مشکل ہو جائے گا. اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بوقت ضرورت کسی بیمار کو مسجد میں ٹھہرایا جا سکتا ہے. وہ مسجد میں خیمہ لگا کر ٹھہرائیں یا جو بھی کوئی مناسب شکل ہوگی اس شکل میں ٹھہرایا جا سکتا ہے. مسجد کے آداب کے خلاف نہیں ہے کہ مریض مسجد میں ٹھہر جائے. اور ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ہی یہ بیان کرتی ہیں، رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسترونی، میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے چھپا رہے ہیں، مجھے پردے میں لے رہے ہیں. پیچھے کھڑی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقے کے ساتھ ان کو پردے میں لے رہی ہیں. وانا انظر الی الحبشۃ، اور میں حبشیوں کو دیکھ رہی ہوں، یلعبون فی المسجد، جو کہ مسجد میں ایک جنگی کھیل کھیل رہے تھے، اور وہ ہے گتکا. گتکا جو ڈنڈے لوگوں کے پاس ہوتے ہیں، ڈنڈے کو ڈنڈے سے روکنا، یہ گتکا ہے. اس کو اب رحل کیا زبان اور ہو سکتی ہے، لاٹھی تو ڈنڈا لاٹھی ہے، لیکن یہ کہ ایک آدمی مارے اس کو روکنا، پھر مارے وہ روکنا، جیسا کہ جنگی ہے کہ یہ فن ہے. تو وہ جنگی فن کا مظاہرہ خوشی کے موقع پر، غالباً عید تھی یا کوئی موقع تھا، تو وہ مسجد کے صحن میں کر رہے تھے. ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوٹ سے، یعنی کسی سوراخ وراخ سے، آپ نے انہیں عائشہ رضی اللہ عنہ کو چھپایا ہوا ہے، اور وہ کسی اور اوٹ سے، سوراخ سے دیکھ رہی ہیں. اب اس انداز سے اگر کوئی جنگی کھیل ہے اور جو کھیلنے والے ہیں وہ لباس میں ہیں، اب ظاہر ہے کہ مسجد کے اندر تو وہ نکھریں پہن کے نہیں آ سکتے تھے نا، مسجد کے اندر اتنا لباس تھا جو نماز کے لیے کافی ہو. اس حالت میں ہو اور با ادب طریقے سے یہ سلسلہ چل رہا ہو، عورت اپنے آپ کو اس طرح چھپا کے اگر یہ کھیل دیکھ لیتی ہے تو یہ حدیث اس کے دلیل ہے. اب اس کو اتنا ہم کھلا لے لیں کہ ریسلنگ بھی دیکھ رہے ہیں، ڈرامے بھی دیکھ رہے ہیں، فلمیں بھی دیکھ رہے ہیں، تو وہ اس سے نہیں نکلتی. اس حدیث سے اس کا ثبوت نہیں ملتا. نہ ڈرامہ، نہ ریسلنگ، نہ کوئی چیز ان میں جنگی ہے. ریسلنگ جانوروں کا کھیل ہے لیکن وہ جنگ میں پھر بھی وہ کام نہیں آ رہا. وہ ان کا اپنا سسٹم ہے، پتہ نہیں پیسے کمانے کا چکر ہے کیا ہے، اور اس میں کیا کیا کچھ ہوتا ہے. کبھی کبھی تو کوئی دیکھنے سے لگتا ہے کہ یہ کوئی ڈرامہ ہے، اصل ہے، ڈرامہ ہے، ہمیں اس سے غرض نہیں ہے. لیکن وہ چونکہ چھوٹے چھوٹے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، سارے ننگے ہوتے ہیں، چھوٹی سی نکر ایک پہنی ہوئی ہے، ایسے پلیئرز کو عورتوں کا دیکھنا جائز نہیں ہے.
اور جو ڈراموں میں فحاشیاں فلم میں فحاشیاں ہیں وہ پھر اس سے آگے نکل جاتی ہیں، لہذا اس حدیث سے وہ بات سامنے نہیں آتی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ہی بیان فرماتی ہیں، انا ولیدتن سودا کان لہا خبا ان خبا ان فی المسجد، ایک کالے رنگ کی کنیز لونڈی تھی اور ان کا مسجد کے اندر خیمہ لگا ہوا تھا۔ یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ خاتون مسجد کی خدمت کیا کرتی تھیں، ان کو مسلسل صفائی کرتی، مسجد کو صاف ستھرا رکھتی، اور یہ اتنا اس عورت کا اتنا پھر مقام اللہ اللہ کے رسول کے یہاں ہو گیا کہ وہ رات کو فوت ہو گئی، صحابہ کرام نے اس کو دفن کر دیا۔ اگلے دن آپ نے دیکھا کہ خاتون وہ کہیں نظر میں نہیں آ رہی، یعنی مسجد صاف کرنے والی صفائی کے لیے نہیں آئی، پوچھا اس کا کیا ہوا، صحابہ کرام نے بتایا کہ یا رسول اللہ فوت ہو گئی، ہم نے اس کو دفن کر دیا۔ تو آپ نے فرمایا کہ مجھے کیوں نہیں بتایا، چلو مجھے اس کی قبر بتاؤ۔ قبر پہ جا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی باقاعدہ نماز جنازہ، دعائے مغفرت وغیرہ وہ کی، اتنا اس کا مقام ہو گیا کہ اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان گئے، جا کے اس کی نماز جنازہ پڑھی، جو کہ قبر کے اوپر پڑھی جیسے یہاں قبر کے اوپر پڑھ لیتے ہیں۔ تو یہ مقام اس کو کیوں ملا؟ مسجد کی خدمت کے نتیجہ میں، اور اس کا مسجد کے اندر خیمہ تھا۔ بتانا یہ مقصود ہے کہ اگر حالات اچھے ہوں جیسا کہ اس وقت حالات تھے تو مسجد میں خیمہ لگا کر کوئی عورت اس میں رہ سکتی ہے۔ اب آج مسجد میں خیمہ لگا کے عورت رات کو بیٹھے گی تو دن چڑھے تک نظر ہی نہیں آئے گی کہ عورت کہاں گئی، اباس لوگ، آوارہ لوگ، کوئی بھی آئے گا اٹھا کے لے جائے گا، دو چار کا گینگ آ جائے گا۔ آج تو حالات وہ نہیں ہیں کہ مسجد میں کوئی ایسا خیمہ لگا کے رہ سکے، لیکن اگر کہیں ایسا ہو، جیسے اعتکاف کا مسئلہ بھی اسی طرح کا ہے، اور اعتکاف بیٹھنا عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ مسجد میں ہو، لیکن اعتکاف مسجد میں بیٹھی ہو اگلے اٹھا کے لے گئے، ایسی صورتحال میں اعتکاف مسجد میں بیٹھنا اس کا جائز نہیں ہوگا۔ اگر کہیں کسی جگہ کوئی ایسی مسجد ہے جس میں باقاعدہ اہتمام ہے، پوری طرح عورتوں کے تحفظ کا انتظام ہے، وہاں آج بھی اعتکاف کر سکتی ہے۔ اور پچھلے دنوں ریاض میں بعض مسجدوں کا اعلان آ رہا تھا کہ ہر طرح کے انتظامات موجود ہیں، عورت با پردہ طریقے سے اعتکاف بھی کر سکتی ہے، اس کو افطاری ملے گی، سحری ملے گی، ہر چیز ملے گی۔ غالباً مسجد راجحیہ کیا مسجد تھی، جامع راجحی۔ اور اسی طرح لاہور پاکستان میں ایک مسجد کے بارے میں سننے میں آیا تھا کہ وہ تقریباً ہر سال ایسا ہی کرتے ہیں، باقاعدہ بندوق بردار دفاع کے لیے موجود ہیں، تحفظ کے لیے موجود ہیں، جو عورت وہاں بیٹھنا چاہے اس کے لیے وہ باقاعدہ مسجد کھلی رہتی ہے۔ اگر کچھ ایسا ہے تو اس مسجد میں آج بھی عورت اعتکاف کرے یا خیمہ لگا کے بیٹھ جائے تو کوئی حرج نہیں، جائز ہے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہے، خطرہ ہے جان کا، تو پھر ظاہر ہے کہ وہاں مسجد میں رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کان لہا خبا ان فی المسجد، اس عورت کا مسجد میں ایک خیمہ تھا جس میں وہ رہتی تھی، فکان تتعتینی، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میرا گھر چونکہ ساتھ ہی تھا مسجد کے جڑ کے، وہ میرے پاس آیا کرتی تھی، فتحدث عندی، اور میرے پاس آ کے کبھی کبھی بات چیت کیا کرتی تھی، آتی بیٹھتی بات چیت، چونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بھی اکیلی تھی، آ کے ان کے ساتھ بات چیت کر کے تھوڑا وقت پاس کیا کرتی تھی۔ وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، البساق فی المسجد خطیہ، مسجد میں تھوکنا گناہ ہے، مسجد میں تھوکنا گناہ ہے، وکفارتھا دفنھا، اور اس کا کفارہ یہ ہے کہ اس تھوک کو دفن کر دیا جائے۔ یہ صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے۔ اب مسجد میں تھوکنا ظاہر ہے کہ مسجد کی بھی ادبی ہے، مسجدیں تو صاف پاک رکھنے کے لیے پہلی حدیث اس موضوع کی یہ گزری کہ مسجدوں کو صاف پاک رکھیں اور خوشبو لگا کے رکھیں۔ اب ایک آدمی اس میں تھوک دیتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس سے بڑی بے ادبی اور گناہ اور کیا ہوگا کہ اللہ کے گھر میں تھوک رہا ہے۔ اب کفارہ یہ ہے کہ اس کو دفن کرے۔ اب آج کے موقع پر مسجد میں قالین ہے، مسجد میں ٹائل ہے، ٹائل پر قالین ہے، کہاں دفن کرے گا؟ تو خود دفن ہو جائے گا، اس کو دفن کرنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ ایسے میں اپنے آپ پر کنٹرول کریں، تھوکنے کی نوبت آتی ہے، ٹشو میں، رومال میں، جیب میں، جہاں چاہے تھوکیں، مسجد میں نہ تھوکیں۔ اور اگر کسی کو مجبوری کے عالم میں ایسا کرنا پڑ گیا
بعض دفعہ مجبوری جیسے کوئی کیا کر دیتا ہے مسجد میں، اگر مجبوری کے عالم میں ایسا کچھ ہو جائے تو اب دفن نہیں بلکہ اسے پانی وانی سے خوب اچھی طرح صاف کر کے اس جگہ کو معطر کر دے، یعنی کچھ خوشبو وغیرہ بھی لگا دے اور پانی سے دھو کر صاف بھی کر دے، یہ اس کا کفارہ ہو جائے گا. اور حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تقوم ساعة حتى يتباهى الناس في المساجد، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ لوگ اپنی مسجدوں کے بارے میں فخر کرنا شروع نہ کر دیں. اب مسجدوں میں فخر کی کیا شکل ہے؟ ایک شکل یہ ہے کہ مسجد بنائی، پیسہ خرچ کیا، خوب لائٹنگ، خوب کلر، فل کلر فل مسجد، لائٹنگ وائٹنگ بڑی، بہت ساری چیزیں، سلاجا ہے، قلین ہیں، اور آج کل کچھ مسجدیں، کچھ ایسے ویڈیو کلپس آئے ہیں کہ اس میں بہت سارے انتظامات ہیں. گھروں میں بھی ایسے انتظامات نصیب نہیں ہوتے، مسجد میں ہیں. جو آدمی بیٹھ نہیں سکتا، گھٹنوں والے جو، ان کے لیے بیٹھنے کے لیے الگ جگہ، ایک آدمی ٹیڑھا بھی نہیں ہو سکتا کھڑے کھڑے وضو کرنے کے لیے، اور پاؤں کو ہاتھ نہیں لگا سکتا پاؤں دھونے کے لیے، آٹومیٹک سسٹم کی ساری چیزیں لگی ہوئی ہیں. ایسی مسجدیں بنا کے اگر خالص اللہ کے لیے بنا کے خاموشی سے عوام کے لیے کھول دیتا ہے، بہت اچھی بات ہے، بہت بڑا عمل ہے. اور اگر اس طرح کی مسجد بنائے اس نیت سے کہ میں مسجد وہ بناؤں گا کہ پورے علاقے میں ایسی کوئی نہ ہو، اور لوگ دیکھیں گے پھر کہ ہم نے کام کیا ہے، اور پھر جہاں کہیں بیٹھا بولے ہماری مسجد دیکھی ہے، مسجدیں بناتے ہیں ہماری مسجدیں، مطلب یہ کہ اب یہ فخر کر رہا ہے کہ میں نے مسجد بنائی ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک یہ کام شروع نہ ہو جائے. اس کا معنی یہ ہوا کہ اب حالات شروع ہو گئے نا، اب حالات شروع ہو گئے ہیں کہ اپنی مسجدوں کو بنا کر اس پہ فخر اور مباحات کی باتیں بڑے متکبرانہ انداز سے شروع ہو جاتی ہیں، وہ قیامت کی نشانیوں میں سے نشانی ہے. اور اسی طرح ایک شکل یہ بھی ہے کہ آدمی مسجد میں بیٹھ جائے اور اپنے مال، اپنے دولت، اپنے کارناموں پر فخر کرنا شروع کر دے. یہ دونوں طرح ہے، مسجد میں اپنے کارناموں کا فخر کرے یا مسجد بنا کر مسجد کے بارے میں فخر کرے، دونوں معنی لیے جا سکتے ہیں. اور دونوں کے یہاں احتمالات موجود ہیں کہ وہ معنی لے لیں یا وہ معنی لے لیں، اور دونوں کے حالات آج بنے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ خاتہ جو ہے یہ تقریباً کھل چکا ہے یا کھلنے والا ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما امرت بتشیید المساجد، مجھے مسجدوں کو چونا گچ کرنے کا، ان کی زبائش، آرائش، زبائش اور خوبصورتی اور مسجدوں کو میک اپ کرنے کا مجھے حکم نہیں دیا گیا. یعنی مسجد بناؤ سادہ. اب یہ روم ہے نا، سادہ ہے، اس میں دیواریں ہیں، چونا ہے، سیمنٹ ہے، رنگ ہے، سارا کچھ، لیکن سادہ ہے. یہاں پھول، یہاں بوٹا، یہاں فلاں چیز، ایسا خوبصورت کر کے بنانا کہ نمازی بھی ہر وقت پھول ہی دیکھتا رہے، نقصان ہو گیا نا. پھول بنایا اپنے دل سے اس نے اچھا کیا، لیکن نمازیوں کے لیے نقصان دہ ہو گیا. ایسی مسجدیں بنانا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ مجھے مساجد کی آرائش و زبائش اور انہیں چونا گچ کرنا. اب چونا گچ کا تو آج ایک سمجھے کہ مجبوری کا عالم ہو چکا ہے، سیمنٹ کرنا. اب پکی مسجدیں بنتی ہیں تو سیمنٹ کے بغیر کیسے ان کو چھوڑیں گے، لیکن یہ کہ اس میں آدمی اوور ہو جائے، ایسی ایسی چیزیں اندر بنانا شروع کر دے کہ لوگ نماز پڑھنے کی بجائے چیزیں دیکھنے ہی آنا شروع ہو جائیں، نماز کے دوران بھی دیکھتے رہیں، تو یہ جائز نہیں ہے. حضرت انس رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عرضت علیہ اجور امتی، مجھ پر امت کے اجر و ثواب پیش کیے گئے کہ اجر والے، ثواب والے کام کیا کیا ہیں. حت القضاۃ یخرج الرجل من المسجد، یہاں تک کہ وہ تنکا جو مسجد میں پڑا تھا کسی نے اٹھا کے باہر ڈالا تو اس کو بھی اجر و ثواب ملے گا، اور مجھے وہ بھی دکھایا گیا. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دکھایا گیا کہ مسجد کی خدمت کا کتنا ثواب ہے. زیادہ نہیں کر سکتا تو مسجد میں ہم دیکھتے ہیں کہیں ٹشو پڑا ہوا ہے، ٹشو اٹھا دیجئے،
آپ نے دیکھا کہ مسواک کرنے والے بعض دفعہ مسواک کرتے کرتے کچھ منہ میں تنکا یا تھوک کیا اور پھینک دیا. اب وہ کہیں نہ کہیں پڑا ہے جا کے, اس وقت اسے نہیں نظر آیا پھینکنے والے کو. دوسرے نے دیکھا کہ سجدے کی جگہ, پاؤں کی جگہ کہیں بڑا ہے, اٹھا لے اس کو. اب باہر لے کے جانے کی ضرورت نہیں, اٹھائیے جیب میں ڈال لیجیے. اب جیب صاف ہوتی رہے گی, وہ بھی ساتھ نکلتا رہے گا. اسی طرح کوئی چھوٹے سے چھوٹی بڑی سے بڑی چیز جو کہ صفائی کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ مسجد میں نہیں ہونی چاہیے, اس کو مسجد سے اٹھا دیں, وہ آپ کے لیے اجر و ثواب کا باعث بنے گا. اس موضوع کی آخری حدیث میرا خیال ہے پڑھ لیتے ہیں, کیونکہ ٹائم تو طاہر صاحب ہو گیا نا, ٹائم ہو گیا ہے, لیکن حدیث پڑھ لیتے ہیں. ایک عن ابی قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل احدکم المسجد فلا یجلس حتی یصلی رکعتین. جب تم میں سے کوئی شخص مسجد میں داخل ہو تو وہ اس وقت تک نہ بیٹھے جب تک کہ وہ دو رکعتیں نہ پڑھ لے. مسجد کے آداب میں یہ بھی بات آ گئی نا کہ مسجد میں داخل ہو تو دو رکعتیں پڑھے بغیر نہ بیٹھے, حتیٰ کہ امام خطبہ دے رہا ہے تب بھی دو رکعتیں پڑھ کے بیٹھے. ہمارے لوگ آتے ہی بیٹھ جاتے ہیں, امام کا خطبہ مکمل ہوا اس نے اصل خطبہ دینا شروع کیا جس کو بہت غور سے سننا ضروری ہے, دعائیں ہیں, خطبہ مسنونہ ہے, اس وقت اٹھ کے نماز پڑھنا شروع کر دے دو رکعت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں کہ جب آدمی مسجد میں داخل ہو تو دو رکعتیں پڑھے بغیر نہ بیٹھے, حتیٰ کہ امام خطبہ بھی دے رہا ہو تب بھی دو رکعتیں پڑھے. اور بعض اہل علم نے کہا کہ یہ دو رکعتیں تحیت المسجد کی واجب ہیں, دو رکعتیں پڑھنا واجب ہے. جمہور علماء اگرچہ یہ کہتے ہیں کہ واجب نہیں بلکہ یہ مستحب ہیں, سنت ہیں, پڑھ لے اور اگر نہ پڑھے تو گناہ نہیں ہوگا. بعض نے کہا کہ مکروہ اوقات میں تو نہ پڑھے, باقی اوقات میں ضرور پڑھے. اور جو واجب کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اوقات مکروہ ہیں یا غیر مکروہ, یعنی عصر کے بعد مغرب کے درمیان, فجر سے لے کے سورج طلوع ہونے کے دوران اگر مسجد میں جاتا ہے, بیٹھنا ہے تو دو رکعتیں پڑھ کے بیٹھے, نہیں تو کھڑا رہے, اپنا کام کرے, بات کرے, کچھ بھی کرنا ہے نکل جائے, بیٹھے نہیں. تو ان دو رکعتوں کی بہت ہی زیادہ اہمیت ہے, ان کا اہتمام کرنا چاہیے. جن نمازوں کی اپنی سنتیں ہیں وہ پڑھ لیں, آپ کی اس کے اندر آ گیا. جیسے فجر کی دو سنتیں ہیں اور اذان کے بعد دعائے سوائے دو سنتوں کے اور کچھ پڑھنا جائز نہیں ہے, وہ تحیت المسجد پڑھے بغیر دو رکعتیں پڑھ کے بیٹھ جائے, یا دو رکعتیں اپنے گھر میں پڑھ کے آئے سنتیں, اور مسجد میں آ کے بیٹھنا چاہتا ہے تو تحیت المسجد پڑھ لے. فجر کے بعد, اذان کے بعد تحیت المسجد پڑھنے کی صرف یہ ایک شکل ہے. سنتیں گھر میں پڑھے, مسجد میں آیا ابھی پانچ منٹ دس منٹ باقی ہیں جماعت میں, دو رکھتے پڑھ کے بیٹھ جائے. نہیں, صرف مسجد میں سنتیں آ کے مسجد میں ہی پڑھنی ہے تو پھر صرف دو رکھتے پڑھے, تحیت المسجد کی اب ضرورت نہیں ہے. اسی طرح ظہر کی نماز کا معاملہ ہے, مسجد میں آیا دو رکھتے ہیں, پھر دو رکھتے ہیں, چار رکھتے ہیں, ظہر کی اپنی ہے, تحیت المسجد کی ضرورت نہیں ہے. عصر سے پہلے آئے, تحیت المسجد کی دو رکھتے پڑھ کے بیٹھ جائے, دو پڑھ لے, دو چار کر کے جتنی زیادہ کر لے کوئی حرج نہیں ہے. مغرب سے پہلے آئے, جماعت کھڑی نہیں ہوئی, دو رکھتے تحیت المسجد کی پڑھے بیٹھ جائے, جیسے جماعت کھڑی ہو جماعت میں شامل ہو جائے. اور ان دو رکھتوں کا تو ہمارے یہاں سعودی عرب میں اور خلیجی ممالک میں چانس ملتا ہے, ہمارے ملک میں تو چانس ہی نہیں ملتا. مغرب کی اذان ہوئی ساتھ اقامت شروع ہو گئی, بلکہ ایسے مواقع ہم نے خود دیکھے ہیں, خاص طور پر رمضان میں. رمضان میں ذرا تھوڑی جلدی ہوتی ہے, یہاں تو رمضان میں اور لیٹ ہو جاتی ہے. باقی دنوں میں دس منٹ ہوتے ہیں مغرب کی جماعت میں, رمضان میں پندرہ کر دیتے ہیں کہ بھائی آرام سے کھا کے آؤ. ہمارے چونکہ ایسا نہیں ہوتا, ہمارے ہوتا ہے کہ کھجور کھائی اور نماز پڑھی گئے. تو وہ میں نے اپنے خود ہوش و حواس میں دیکھا ہے کہ یہ مسجد ہے, سامنے برآمدہ ہے صحن کے باہر جس کے نیچے ٹوٹیاں ہیں وضو کرنے کے لیے, برآمدے کے لیے جو سیڑھیاں چڑھتی ہیں, سیڑھیوں پہ چڑھ کر اس برآمدے کی چھت پر اذان کہی جاتی ہے تاکہ آواز ذرا دور جائے گی, سپیکر سے پہلے کی بات ہے. تو چھت پہ کھڑے ہو کے اذان کہی, اذان مکمل ہوئی تو نیچے آواز دی, عبداللہ بھائی اقامت کہہ دو. یعنی مجھے تو اترنے میں اب ایک منٹ لگ جائے گا, عبداللہ بھائی کا کھاتا کھول دیا, کہا کہ تم اقامت کہہ دو, مطلب یہ کہ لیٹ نہ ہو, ان کے اقامت کہنے تک وہ بھی پہنچ جائے گا, جماعت میں شامل ہو جائے. جہاں اتنی جلد بازی ہوتی ہوگی وہاں یہ دو رکعتیں مغرب کے بعد کہاں ملیں گی.
عشاء کے وقت مسجد میں داخل ہو دو رکعتیں پڑھ سکتا ہے تحیت المسجد کی، یا عشاء سے پہلے جو دو دو کر کے پڑھ سکتا ہے تحیت المسجد، تحیت الوضو، اور اس طرح اگر وجوب کی حالت کو قبول کیا جائے، اور یہ بہت ہی صحیح تر بات ہے، تو دو رکعتیں پڑھے بغیر نہیں بیٹھنا چاہیے. اور اگر کبھی ایسا ہو، ایک امام شوکانی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات کہی ہے، امام شوکانی نے نیل الاطوار میں کہا ہے کہ یہ اتنا اہم مسئلہ ہے، دونوں طرف اتنے دلائل ہیں کہ کسی بھی طرف کے دلائل کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، یعنی مسئلہ مشکل میں ہے. اسی طرح جو رکوع سے رکعت ہے نا، رکوع والے کی رکعت، یہ بھی تو بڑا ایک اہم مسئلہ ہے. رات بھی تھا، یہ کسی نے یہ مسئلہ پوچھا ہوا تھا، رکوع کی رکعت ہوتی ہے یا نہیں. اس مسئلہ میں بھی امام صاحب، امام شوقانی رحمۃ اللہ کہتے ہیں کہ یہ مضائق المسائل، مسائل میں سے جو مشکل مسائل ہیں ان میں سے یہ مسئلہ ہے. کہتے ہیں کہ رکوع ہو جاتا ہے، رکوع والے کی رکعت ہو جاتی ہے، اس کے دلائل بھی ہیں. رکوع والے کی رکعت نہیں ہوتی، اس کے دلائل بھی ہیں. اب یہ ایسا مسئلہ ہے کہ اس کا، وہ کہتے ہیں میرے نزدیک تو پھر آخری اور بہترین حل یہ ہے کہ جب رکوع جماعت گئی ہوئی ہو تو تم رکوع میں شامل نہ ہو، رکوع میں شامل نہ ہو، سجدے میں شامل ہو جاؤ، تاکہ آپ کے نزدیک وہ رکعت ہوئی نہیں. رکوع میں شامل ہو کے اٹھیں گے تو، رات میں نے مثال دی نا، ادھر دو چار لوگ ہیں، ادھر دو چار لوگ ہیں، وہ سارے کے سارے اس رکعت کو شمار کر کے بیٹھے ہیں، آپ وہ سلام پھیر بیٹھے ہیں، آپ کھڑے ہوتے ہیں، تو مشکل پیش آ جائے گی. وہ اب انتظار میں ہے کہ سلام پھیرو، تمہیں لیتے ہیں ذرا. تو ایسی شکل میں وہ اپنا مشورہ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ رکوع میں شامل نہ ہو، ایک لمحہ بھر کے لیے لیٹ ہو جاؤ، رکوع سے اٹھ جائیں گے تو شامل ہو جاؤ. اب آپ رکعت یہ دوبارہ پڑھیں گے، آپ کو کوئی گورے گا نہیں، آپ کو کوئی روکے گا نہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. نماز کا مسنون طریقہ کیا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے نماز پڑھی، آئندہ درس جو ہے اس موضوع پر شروع ہوگا انشاءاللہ. کوئی سوال ہو متعلقہ تو وہ کر سکتے ہیں. وضو کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ تو ثابت ہے، لیکن یہ جو عربوں میں بھی یہ رواج ہے اور ان کی دیکھا دیکھی ہمارے لوگوں میں بھی رواج آ گیا ہے کہ جب کہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ تو ساتھ انگلی اٹھا لیتے ہیں. یہ نماز کے اندر تو ثابت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے، ثابت ہیں، احادیث موجود ہیں. نماز کے باہر کہیں یہ ثابت نہیں ہے، نماز کے باہر کہیں ثابت نہیں ہے. تو اس کا مطلب وضو ہو یا ویسے ہی، بعض دفعہ آدمی موقع بہ موقع کلمہ شہادت پڑھتا رہتا ہے، تو یہ نہیں ہے کہ جب چاہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ، انگلی اٹھانا ساتھ ضروری نہیں ہے، بلکہ ثابت نہیں ہے. مسجد نماز میں ثابت، جہاں ثابت ہے وہاں کیجئے، جہاں ثابت نہیں ہے وہاں چھوڑ دیجئے. یہ مسئلہ سے وہی خطبے کے دوران بھی وہی ہوتا ہے، جیسے مطلب وضو کے بعد ہوتا ہے ایسے ہی خطبے کے بعد بھی ہوتا ہے. خطبے میں بھی تو ظاہر ہے شہادت ہوتی ہے، تو اس وقت بھی ایسا کیا جاتا ہے، وہ بھی صحیح نہیں ہے. چونکہ نماز کے دوران تشہد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی اٹھائی، اب جو کہتے ہیں نا کہ چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اٹھائی تو تشہد پہ اٹھائی، اور اب بھی تشہد ہی ہے ہم چاہے نماز کے بعد. اگر ایسا ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہوتا کہ آپ جب بھی تشہد پڑھتے تھے انگلی اٹھاتے تھے، وہ صرف نماز کے بارے میں معلوم ہے اور ثابت ہے، لہذا اسی پر کفایت کرنی چاہیے. نماز میں بھی تشہد شروع سے انگلی اٹھانا ہے نا، تشہد میں شروع سے لے کے سلام پھیرنے تک، اس سارے کے دوران انگلی کو اٹھاتے گراتے رہنا چاہیے. اگرچہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بس وہ ایک مرتبہ اٹھا دیں اور بس ہے، جبکہ ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک یہ گزرتا ہے کہ کانا یحرکہا یدعو بہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم انگلی ہلا رہے تھے اور دعا مانگ رہے تھے. یعنی دعا تو تشہد کے بعد ہے نا، درود شریف کے بھی بعد دعا ہے. معنی یہ کہ انگلی جب آپ بیٹھ گئے، گھٹنے پہ ہاتھ رکھ لیا، تو اس کو اس وقت سے موقع بموقع
کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ بہت تیز کرتے ہیں، وہ نہیں. کم از کم ایک فقہ حنبلی میں ایک بات لکھی ہے، وہ کچھ سنت سے ثابت نہیں لیکن ایک معقولیت ہے کہ انگلی میں حرکت بھی ہوگی اور اس کے پیچھے جو سبب ہے وہ بھی بڑا معقول ہے. کہتے ہیں کہ جب جب اللہ کا نام آئے، تشہد میں تو بھی اللہ کے نام پہ ہوتے ہیں نا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، جب جب اللہ کا نام آئے تب تب انگلی کو اٹھاتے رہیں. اب وہ آپ دیکھیں کافی جگہ ہو جاتی ہے، تحیات للہ ہے، اللہ کا نام آ گیا نا، والصلوات والطیبات والسلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبد الرسول، اللہم صلی اللہ محمد، اللہم بارک علی محمد، ربنا آتنا فی الدنیا، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی، بار بار آ رہا ہے، بار بار اٹھا رہے ہیں. اگر اس طرح کریں تو اگرچہ سنت سے ثابت نہیں، حرکت سنت سے ثابت ہے اور آپ کی حرکت کی ایک معقول وجہ اور معقول جگہ بھی بن گئی، تو یہ طریقہ اختیار کریں تو اچھا ہے. میں اسی طریقے کو اپنائے ہوئے ہوں، اگرچہ میں حنبلی نہیں ہوں لیکن ہمیں جو چیز اچھی جہاں سے ملے لے لینے کا حق ہے. مساجد کے لیے وہ بھی مسجد میں ٹھیک نہیں ہے، وہ بھی ٹھیک نہیں ہے، اس کو کہیں چاہیے کہ آ کے امام سے بات کرے، امام اپنے مقتدیوں سے اچھے طریقے سے اس کا تعاون کروا دے. جیسے کہ معلوم ہوتا ہے کہ میرے مقتدیوں میں یہ ہیں، ان کو گنجائش ان کے پاس ہوتا ہے، دیتے ہیں، وہ کرا دے. لیکن کھلے عام مسجد میں کھڑے ہو جانا کہ میں پریشان ہوں، میرا یہ ہے، یہ بہت کم ایسا ہوگا کہ ان میں پریشان حال لوگ ہوں گے. جو عادی مجرم اور گداگر جس کو کہا جاتا ہے نا، بھیک منگے، وہ زیادہ ہوتے ہیں. اور بڑے عجیب و غریب انداز، ہاتھوں کو کیسے کر رکھا ہے، پاؤں کو کوئی بچہ لٹکا رکھا ہے، سارے لوگ ابھی بچے کو وہاں مسجد میں لٹکاتے ہوئے لانا، بے ہوشی کے عالم نظر آ رہا ہوتا ہے. وہ سارا لوگوں کی صرف توجہ لینے کے چکر ہوتا ہے. اگر واقعتاً کسی کی حاجت ہے، ضرورت ہے، تو اسے ظاہر ہے کہ مسلمانوں سے تعاون لینے کا حق ہے. لیکن واقعتاً والے آج بہت کم ہو گئے، حتیٰ کہ جو واقعتاً والے ہیں وہ بھی بیچارے محروم ہونا شروع ہو گئے. اب آدمی دیکھتا ہے کہ ہر دسویں پندرہویں دن یہ آدمی اس مسجد میں ہوتا ہے، اور کبھی اتفاق سے دوسری مسجد میں نماز پڑھنے کے وقت دیکھو وہاں بھی وہ ہے، تیسری چوتھی میں چلے گئے تو وہاں بھی وہ ہے. اب آدمی کے دل میں آ جاتا ہے کہ یہ تو عادی مجرم ہیں، یہ تو بھیک منگے ہیں، گداگر ہیں. ایک دوسرا آدمی آ گیا جو اصل مستحق ہے، حقدار ہے. اب ہمارے دل میں اس کے دیکھ کے گرہ بنی ہوئی ہے کہ یہ عادی مجرم ہوتے ہیں، بیچارہ یہ بھی محروم ہو جائے گا. تو ایسا ہو رہا ہے کہ حقدار بیچارے بھی محروم ہو رہے ہیں ان عادی مجرموں کی وجہ سے. بہرحال اگر کوئی دے دیتا ہے تو انشاءاللہ تعالی اس کی نیت پر اس کو ثواب ملے گا. اب سامنے والا مجرم ہے تو اللہ جانے، اللہ کو تو معلوم ہے میرے بندے نے اس کو مستحق سمجھ کے دے دیا ہے. وہ اپنی مسجد کے لیے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ تو جائے کہ اگر کوئی جلسہ ہے، فنکشن، فنکشن تو نہیں کہیں، جلسہ کہیں، جلسہ ہے، درس ہے، اس کے لیے تو وہ ٹھیک ہے. وہ چونکہ وہ اسی مسجد کی حاجت ہے، دوسرا یہ کہ وہ مسجد میں ہی درس، مسجد میں ہی جلسہ، مسجد میں ہی جیسے اب فنکشن کر رہے ہیں، دینی فنکشن ہے، اس کے لیے اعلان کرتے ہیں کہ بھائی ہم نے یہ جلسہ کرانا ہے اس مسجد میں، اس جلسے کا اتنا خرچہ آئے گا، لاکھوں میں خرچے آتے ہیں جلسوں، تو وہ مسجد کے نمازیوں کو کہیں گے تو دیں گے، وہ اس کا انشاءاللہ تعالیٰ کوئی حرج نہیں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے گا.